ایک مرتبہ زندہ لگا اے حبشی غلاموں تمہاری غیرت کو کیا ہو گیا ہے حبشی غلاموں نے کہا دی دی آپ کہاں کی رہنے والی ہے کہا میں حبش کی رہنے والی ہوں بس اتنا کہنا تھا ایک مرتبہ حبشی نے میری تلوار نکال دی اے جبیر اپنی تلوار کا راج وزیر اپنا حکم واپس لے لے میں تیرے دربار میں کون سی رسیاں بن جائیں گی لیکن ذرا سوچیے تقریر کے ان پر مسائل پڑے تھے کس جگہ پڑے تھے میں نے مولانا کمار کے کاموں میں پڑھا تھا کہ یہ چاند کا دربار ایسا تھا چاند کا دربار ایسا تھا اور یہ چاند کا زندان ایسا تھا کہ جہاں کی دیواریں ایسی لگ رہی تھی کہ آپ گر جائیں گی سب گر جائیں گی اس تعلقات میں درندے وغیرہ بھی رکھے جا رہے تھے کیوں اس لیے کہ یہ بیس پر بگڑ جائے لیکن وہ آپ کی نماز کے قدموں پہ سر رکھ کر وہ قدر لگ رہا شہزادی کا سوچے ایسا نہیں تھا کمر پسندہ ہو جائے یا بال قید ہو جائے اتنی مصیبتیں پڑی ہیں لیکن یہ شہزادی کا کلیجہ تھا یہ شہزادی کا چیز تھا یہ شہزادی کا دل تھا یزید کے دربار میں ہوتے ہیں کہ مجلس برپا کر کے آئے ہیں کہ مجلس برپا کر کے آئے ہیں اور اس وصیتیں بھی کی ہے کہ اے زمانے شاہ اس تعداد میں بچی کو تمہارا چھوڑ کے جا رہے ہو میری یہ وصیت تم سے ہے کہ رات کے وقت میں آنا اور قرآن جما دینا اس بچی کو اکیلے میں بڑا ڈر لگتا ہے تنہائی میں بہت ڈر لگتا ہے اللہ اور باب رضا سوچے کہ کتنا کتنی مصیبت پڑی تھی کہ جب یہ لکھا ہوا تھا اللہ بازار کے چاند سے اور یہ جب لکھا ہوا تھا اللہ مدینے میں پہنچا تو نے جس شہزادی کی کیا حالت ہو گئی تھی کہ ہمارے مام نے ایک دفعہ بچی نے کہا بچی ہمارے یہاں نے کس طرح کر دو ہمارے یہاں نے کس طرح کر دو کہ بچی نے کہا کہ مدینے والوں مدینے والوں پاس کا بڑا گندر والا میں اجڑ گیا ہوتا ہے شہید ہو گئے ہوتا ہے شہید ہو گئے اس دنوں کے بعد شہزادی زینب ہے جب دیان امام نے واقعہ کربلا سلام کر لیے تو شہزادی زینب ہے ایک مرتبہ بہت نے امام بیوی زینب اپنے گھر آتی ہے امام نے کہا آپ کی ماں باپ اپنے گھر جا رہی ہے شہزادی زینب اپنے گھر آتی ہے تو عبداللہ باہر گئے تو اس نے کتنی مصیبت پڑی ہے اور یہ خاندان ہے کیسا خاندان ہے اس خاندان کو سجاد کے ناز بھی ہے بہت ناز ہے اس خاندان کو سجاد کے ناز ہے کچھ ایسے بھی بہادر ہیں عرب میں کچھ ایسے بہادر تھے جن کو اپنی بہادری کا بہت ناز تھا اور عرب والے ان سے بہت ڈرتے تھے اس سے ایک جناب عبداللہ کے کہ جب وہ نکل جاتے تھے تو مجمع سائی کی طریقے سے کھڑ جاتا تھا سائی کی طریقے سے کھڑ جاتا تھا امام نے حکم دیا کہ اس کی ماں آپ سے خط تصدیق لے جائیے شہزادی زینب ہے گھر سے آتی ہے ایک مرتبہ شہزادی زینب اتنے عبادت کر رہے تھے عبادت میں مصروف ہے عبداللہ گھر کے اندر آتے ہیں اور آگے کہتے ہیں بی بی آپ اپنے گھر جا کے روئیے آپ اپنے گھر جا کے روئیے میرا پورا خاندان کربلا کے میدان میں تباہ ہو گیا برباد ہو گیا ہوتا ہے ہم شہید ہو گئے ایک مرتبہ بیوی زینب نے کہا نگر والے کیا آپ مجھے پہچاننا بھول گئے میں جنتے عزیز زینب ہوں تاریخ نشان عبداللہ غریب کے علاج کرتے جی جی آپ کی کمر قبیلہ کیسے ہو گئی بعض بہت کیسے ہو گئے واقعات سنانا شروع کیے جب کربلا کی کہانی بیان کر چکی تھی تو میں تب عبداللہ نے کہا جی جی ساری داستان کو چھوڑ دیجیے بس ایک بات بتائیے کہ میرے آقا محمد نے کس طریقے سے سجاد کی ہے میرے آقا محمد نے کس طریقے سے جلدی کی ہے عبداللہ کی بنتے علی ہے اپنے لاڈلوں کی جلد بیان کر رہے ہیں اے ہونے والی دونوں دے کے ساتھ ساتھ میدان میں کر دے اے بھائی ایک بھائی سے کہہ رہا تھا لڑتے لڑتوں کے ساتھ کے قدموں تک پہنچنا ہے لڑتے لڑتے فراز کے قبضہ کرنا ہے دونوں بھائیوں نے فراز کے قبضہ کر لیا بھائی میں کی طرف کہا اے اللہ ہم نے فراز سے قبضہ کر لیا مگر ساتھ ہی
کبھی گھر پہ حملہ کرتے تھے، کبھی کبھی لشکر پہ حملہ کرتے تھے، آج جا کے شہزادی زیادہ سلام آل محمد کا نام کر دیا ہے، اس مرتبہ شہزادی کے بعد اسے حاضر حکیم اب علاقے میں نام حکیم طرح سے بی آپ کے بعد لوگ یتیموں کے نکاح کرتا ہے، اللہ ہمارا امتحان لے رہا تھا، سب لکھیے ضرور اللہ و تسلیم الامر الہی حضرت زہرا وعلیہا وعلیہا سب محمد علی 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 جو مہینے کے آباد کو مطالب اور حسین کو مشرف کرنا اسلام محمد کی جان مال عزت آبرو کی حفاظت کرنا ہمارے صاحب ہمارے امام ہمارے امام زمانہ کے حضور میں تعریف کرنا ان سلسلے کی تیسری منزل خطاب فرمانگے آج جناب مولانا طیب نام لال حسین صاحب جو کہ پٹنہ سے تشریف لائے تھے، اور آخری منزل کو خطاب فرمانگے مدثر اسلام علی مسلمین آج جناب مولانا طیب جاوید عافی صاحب جو کہ دہلی سے تشریف لائے ہیں، آخری منزل کے خطاب پر کبھی مرمن ہوگی جس کے خطاب انجمن شمشیر حیدری صدر امام بارگاہ کی نظری اور نمانی کرے گی، آپ تمام حضرات کو گزارش ہے کہ تمام مسجدوں کو سنے اور جدید مشتری کو کر جواب رہنا کریں، آپ حضرات سے کہ نام جمع کرنا مجھے کیا کر دیں ٹھیک آپ مجھے اگر نانا جی کے ہمارے اندر میں ایک مسجد اللہ برائے کا دیتا جناب سید محمد محبوب حسن مروب ابن سید مقصود حسن مروب نقید ہوگی، جس مسجد کے سلطانی جناب صاحب ویسا صاحب کریں گے اور جو اسلام آ جائیں وہاں پہ مسجد صدرانے عقیدت پیش کریں گے، مسجد کی خطابت علی جناب مولانا سید سیاوت صاحب شملہ مظفر نگر خطاب فرمائیں گے، بعد ختم مسجد علی مجھے اسلام کی نظری و نمانی کرے گی، بعد تمام حضرات کی گزارش ہے شریک ہو کر تمام ادارے حاصل کریں نماز دو ہے
وأخذ
كربلاء كربلاء انسان يوجد
ولا شيء يعلم
ليس كمثله شيء وهو السميع البصير اللطيف الخبير وهو على كل شيء قدير والصلاة والسلام والتحية والإكرام على السيد الأنام الذي سمي في السماء أحمد وفي الأرض أبي وعلى أهل بيته الطيبين الطاهرين المعصومين المنتدبين المنتقبين المظلومين الذين غفر الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا إن الذين قالوا ربنا الله ثم استقاموا فتنزل عليهم الملائكة ألا تخافوا ولا تحزنوا وابشروا بالجنة التي كنتم توعدون قد وعدتموها مقام مبارک پر اور رضاداری کے حوالے سے اس مشہور شہر میں پہلی مرتبہ حاضری ہوئی ہے جونپور میں پہلا اتفاق ہے جونپور والوں میں پہلا اتفاق نہیں ہے کیونکہ حسین جیمون کے شمع حسین کے پروانے ہر اس جگہ کو تلاش کر ہی لیتے ہیں جہاں کہیں بھی اس دنیا کی تاریخ ظلمتوں میں جب کبھی بھی تو یہ چھوٹی سی شمع عقیدت اگر کہیں روشن ہوتی ہے تو پروانے کو سب تلاش کر کے پہنچ جاتے ہیں اور اکثر مقام پر ایسا ہوا ہے کہ مجلس پڑھنے کے بعد اس سے لوگوں نے پوچھا کہ شبلا کبھی جونپور آئے ہیں تو میری اپنی ذاتی بلی خواہش تھی کہ میں جونپور میں حاضری دوں آپ حضرات کے درمیان آؤں لیکن یہ اس نے اعتبار ہے کہ ایک موقع نصیب ہوا اس خاص عبادیت کا حامل ہے آپ لوگ اس شہر کو جس نام سے بھی جانتے ہوں مگر اس نام میں ایک برکت ہے لینے والوں کو یہ نام اس کے نام کا برکت ہے مگر ہندوستان میں آزادی کے حوالے سے بھی شہر ہوا مگر میں ہندوستان کی بات پوری زمانت کے ساتھ کر رہا ہوں پورے ہندوستان میں یہ شہر آزادی کے بات کو بڑا مشہور ہے اور آپ دیکھیے اس کا ایک ایگزامپل تو یہی پر ہے پاکستان میں تو بہت سارے ڈاٹ کام ہیں خاص طور پر جونپور کی آزادی کا بھی ایک سائٹ کا ہونا ایک بات کی علامت اور یہ منصوبہ لکھا رہے تھے کہ میں کتنے جلوس یہاں سے برآمد ہوتے ہیں اور کس اہتمام کے ساتھ یہاں سے لوگ آزادی کرتے ہیں میں سمجھتا ہوں شاید یہ شہر کے نام کی اپنی برکت ہے جس شہر کا نام کسی شہید کربلا کے نام پر ہو تو وہاں کربلا نہیں ہوگا تو کہاں کر بنا ہوا سلامات پڑے گا مجھے نہیں معلوم کہ آپ میرا امتحان لیں گے یا میں آپ کا امتحان لوں گا لیکن یہ امتحان کا ہے آپ کے لیے بھی اور میرے لیے یہ میں بھی جانتا ہوں اور آپ کو بھی باور کرا یہ امتحان کا اس کی نمبرنگ دینے کا نہ ہم کو حق ہے نہ آپ کو حق ہے کسی کو بھی حق یہاں آنا اس کا قبول ہوا اس کا قبول نہیں ہوا یہ نہ ہم طے کریں گے نہ آپ طے کریں گے
جہاں پڑھنا جس کا مقبول ہوا نہیں ہوا جہاں لے گا نہیں نہ آتے جو جس کو جہاں خدمت کے لیے بھیج دیتا ہے وہی نمبر بھی کیا کرتا ہے اور وہی طے کرتا ہے کہ مقبول ہوا یا نہیں ہوا تو ہمارا یہ عقیدہ ہے ہم عقیدے کے ساتھ بیٹھے ہیں اور اس عقیدے کے ساتھ فن کتابوں سے میں واقف نہیں ہوں فن کتاب سے مزاجہ مولانا جاوید عبد اللہ آپ کے درمیان ہے اور وہ آئیں گے اور فن کتابت کا یقیناً آپ جو چکائیں گے مجھے فن کتابت سے بات کی نہیں ہے میں پیغامات آ سکے گا میں نے آئے کریمہ پڑھی ہے اور ہمارے ڈاکٹر رجب صاحب نے آپ کو محسوسات کی دنیا کی طرح کرائی پر وہاں سے ایک مضمون میرے ذہن میں آیا اچانک تو میں نے یہ سوچا کہ محسوسات سے بات شروع کی جائے اور اس کے بعد ادراکات کی دنیا میں آیا جائے اور پھر حقیقت فضان کو محسوس کرنے کی کوشش کریں دیکھیے میں جون پور کا محسوس کر رہا ہوں مجھے اس بات کا احساس ہو رہا ہے ہر انسان اپنی ذات میں اپنے خصوص میں حقیقت پروردگار کا فضان رکھتا ہے یہ طے ہے ہر انسان میں مسلمانوں کی بات نہیں کر رہا ہوں میں لوگوں کی بات نہیں کر رہا ہوں ہر انسان اپنے خصوص میں حقیقت پروردگار رکھتا ہے اپنے اب یہ چھوٹا سا اللہ نے کہہ دیا ظاہر بات ہے یہ اللہ بزرگ ہمارے سمجھ گئے لیکن بچوں کے لیے تشریف کرا میں نے جو آئے کلمہ پڑھی ہے اس کا ترجمہ پہلے پیش کر دوں ارشاد ہوتا ہے کہ بولو جنہوں نے کہا کہ میرا رب اللہ ہے ان الذین قالوا ربنا اللہ ثم استقاموا بولو جنہوں نے کہا میرا رب اللہ ہے اور پھر اپنے اس کہے پر ڈٹ گئے اور پھر اپنے اس کہے پر ثابت قدم ہو گئے یعنی قرآن بھی یہ بتانا چاہتا ہے کہ بہت سارے ایسے لوگ ہیں جو کہتے کچھ ہیں کرتے کچھ ہیں قرآن کی جاننے کا نظارہ بہت سارے لوگ ایسے ہیں جنہوں نے کہا کہ ہمارا رب اللہ ہے اور پھر اس پہ ڈٹ گئے اب ان کی صفت بتائیں ان کی صفت بتائیں یہ جب آگو سے جو لفظ شروع ہو گیا نا جن لوگوں نے کہا کہ یہ کہنا ضروری ہے کہ میرا رب اللہ ہے یہ کہنا ضروری ہے کہ میرا رب اللہ ہے میں نہیں ہوں لیکن میں مانتا ہوں بھائی میں نماز کی نیت کے لیے کھڑا ہوا مغرب کی اذان ہوئی میں نے کہا کچھ نہیں توجہ رہے میں نے کہا کچھ نہیں کہ میں نماز مغرب پڑھتا ہوں کی نکل پڑھتا ہوں بنایا نام لے کے پڑھتا ہوں میں نے کچھ نہیں کہا میں نے نیت کر لی کہا نہیں توجہ رکھے میں نے نیت کر لی کہا کچھ نہیں بتائیے نماز صحیح ہوگی یا نہیں ہوگی کوئی ہے ایسا مستحق جو کہہ دے کہ نہیں نماز صحیح نہیں ہوگی بھائی نمن امال کی نیت امن کا تعلق نیتوں سے ہوتا ہے اور نیتوں کا اظہار نہیں کیا جاتا نیتوں کو بیان نہیں کیا جاتا نیتوں کو زبان پر جاری نہیں کیا جاتا نیت کا تعلق ہے دل سے جب میں نے دل میں یہ نیت کر لی کہ میں نے نماز پڑھ لی تو قرآن نشاندہ ہی کرنا چاہتا ہے کچھ لوگ وہ ہیں جو زبان سے کرتے ہیں کچھ لوگ وہ ہیں جو زبان سے نہیں کرتے ہیں لیکن آج کا مسلمان قرآن کی لفظیات کے پیچھے پڑ گیا اس نے یہ دیکھنا شروع کیا کہ انہوں نے کہا یا نہیں کہا اب ساری زندگی کے طور پر نے کہا ہی نہیں انہوں نے لا الہ الا اللہ اگر کرتے نہیں ہیں کہہ دیا کسی کو اپنی جان بچانی ہوئی تو لا الہ الا اللہ کہہ دیا مگر خدا کی قسم علی کا باپ وہ ہے جس نے رسول کی جان بچانے کے لیے کبھی لا الہ الا اللہ نہیں کہا جان بچانے کے لیے کہا یا نہیں کہا ضروری ہے کہ آپ مجھے روایتیں دیکھ سکتی کیسی کیسی روایتیں انداز ہو پر کہ بستر پر ہے بات آ گئی تھی اکثر ہو گئی بستر پر ہے بستر مرگ پر ہے اور ظاہر سی بات ہے بستر میں بستر چوراہے پہ تو لگا بھی ہوگا بستر تو گھر میں ہوگا نا روایت کیسی آ رہی ہے گھر میں اپنے بستر پر ہے پہلو میں رسول بیٹھے ہیں اور کان میں رسول کہہ رہے ہیں عجیب و غریب بات ہے کان میں کہہ رہے ہیں آپ نے سنیا کیسا رپورٹر ہے تھا
کہاں کہاں آپ نے سی سی ٹی وی کیمرے لگا رکھے ہیں کہ رسول ابو طالب کے گھر میں کان میں کرے؟ آپ اس کو بھی تفتیش کر لیتے کہاں کہاں، اور انہوں نے کہا کہ نہیں میں نہیں مانتا ہوں. عجیب و غریب بات ہے کہ میڈیا والا کمزور ہے تو قبروں کے اندر تو پہنچ جاتا ہے، میدان نبی میں نہیں پہنچتا. سب سے پوچھتے گئے، ہمیں تمہیں معلوم نہیں رسول کے پاس علی
دعائے رسول کے پاس علی آپ کیا دیکھتے ہیں نہیں کیا آپ نے علی کس نے علی تو ایک ہی ہے سب یہ سب یہ کیوں کہہ رہے ہیں کہ علی آئے تھے کیا تمہیں معلوم نہیں ہم لوگ خدا کے لیے گئے تھے خدا نے علی کی صورت میں جنگجو بھیج دیے ملائکہ نازل ہوئے تھے نا ملائکہ نازل ہوئے تھے سب کے سب علی کی صورت میں خدا کی قسم اسلام کی پہلی جنگ میں یہ طے ہو گیا کہ شبیہ بنانا حرام نہیں ہوا کرتا اللہ نے پہلی جنگ میں سینکڑوں علی کی شبیہ میں مریض سے بھیج صلوات پڑے محمد والے محمد دیکھیے چار بجے میری ٹرین ہے میرا زیادہ دھیان ریلوے اسٹیشن پر اگر آپ کا دھیان بٹے گا ادھر میرا بھی ٹائم پاس ادھر ہی ہے مجھے بھی جانا ہے چلانے کتنی دیر آپ میری طرف سمجھتے رہیں گے میں ان شاء اللہ کچھ فضائل سنانے کی کوشش کرتا رہوں گا صلوات پڑے محمد والے ان الذين قالوا انہوں نے کہہ دیا کہ میرا رب اللہ ہے ہم مستقا پھر اس پر ڈٹ گئے جو ڈر جاتا ہے اس کے قدم پیچھے نہیں ہٹتے کیوں اسے یقین ہوتا ہے کہ میرا کوئی ہے قدم پیچھے اس کے ہٹتے ہیں جسے یہ خوف ہوتا ہے کہ پتا نہیں میرا کوئی ہے یا نہیں ہے آج جو شیعوں میں یہ جذبہ پایا جاتا ہے نا یہ جوش پایا جا رہا ہے انہیں معلوم ہے کہ ہمارا کوئی ہے اور ہونے کے لیے نظر آنا ضروری نہیں ہوتا بھائی یہ بہت بہت عجیب و غریب جملہ ہے ہونے کے لیے نظر آنا ضروری نہیں ہے بندہ قدرت کاملہ بھی ہے نظر نہیں آتا ایسے آپ کا فضول گواہی دے گا آپ کا اپنا ذاتی وجود گواہی دے گا ہونے کے لیے نظر آنا ضروری نہیں ہر انسان کے پاس آنکھ ہے مگر ایسا ہے اپنی آنکھوں سے اپنی آنکھوں کو نہیں دیکھ سکتا کوئی کہہ دے گا میرے پاس آنکھ نہیں ہے نہیں ہے دیکھ نہیں جس سے کائنات دیکھتے ہو اسی سے اپنی آنکھ نہیں دیکھ سکتے کاجو دیکھ سکتے ہیں آئینے میں دیکھتے ہیں کیا دیکھو گے مگر اپنی آنکھوں کا استعمال کرو گے اپنی ہی آنکھوں کو دیکھنے کے لیے جس کے بارے میں یقین ہے کہ ہے دیکھنے کے لیے تم نے ایک وکیل استعمال کیا اور اس کے بعد دیکھا علی نے کیوں کہا تھا خود کو پہچانو خدا کو پہچان لو تمہارے وجود میں بہت سارے وجود ایسے ہیں جو ہے مگر نظر نہیں آتا وسیلہ استعمال کرتے ہو تو نظر آ جاتی ہے پھر بھی سب نہیں آنکھ نظر آ جاتی ہے روح نظر نہیں آتی وسیلہ استعمال کرتے ہو تو وہی آنکھ تمہیں نظر آ جاتی ہے تمہاری اپنی آنکھ تم اسے دیکھ لیتے ہو تم اپنی آنکھوں کو دیکھنے کے لیے وسیلے کے بہت آپ جو غائب حقیقی ہے کیا اس کو اپنے آپ کو ظاہر کرنے کے لیے وسیلے کا استعمال کرنے کی ضرورت نہیں ہے اس نے بھی آئینہ بنایا ایسا آئینہ جسے دیکھنے والے جب دیکھنا چاہے تو کبھی اپنے جیسا سمجھے کبھی اس کے جیسا سمجھے اور دونوں جگہ پتا ہو دونوں جگہ بتا رہا یہ پتا کیوں ہو وہ میں جانتا جو مقدمہ پیش کر رہا تھا بات وہاں سے رہ گئی ہر انسان اپنے وجود میں ہر انسان اپنی ذات میں وجود پروردگار کا انتظار کرتا ہے انتظام کیا ہے کسے کہتے ہیں انتظام بہت سنتے ہیں میں آج یہ ذرا سا لفظ کھولوں اگر زیادہ لگتا لیکن میں چاہتا ہوں کہ میں یہاں سے جاؤں اور جتنے حضرات فرش کے وہی پر رکھے آپ یہ نہ سمجھیے کہ کوئی ذاتی یہاں پر آ کر اپنی نفاذیوں کے ذریعے سے آپ کے اندر دعوت کے ذریعے کو مجھے آتا ہی ہے آنے والے کو تو اس فرش پہ بیٹھتے ہی کچھ نہ کچھ مل جاتا ہے اس فرش پہ بیٹھنے والا جنت کا کام نہیں ہوا کرتا اس کے لیے یہی فرش جنت ہوا کرتی ہے اور صحیح معلوم تو حقیقی جیا ہوتا ہے یہ تمہاری عادت ہے
جو حقیقی چاہنے والا ہوتا ہے وہ جنت مانگا نہیں کرتا. میں بڑا عجیب و غریب سن رہا ہوں. وہ جنت مانگا نہیں کرتا, جنت بانٹا کرتا. نہیں, اور اگر ذرا سا تعلیم سادگی ان پر عالم ہو جائے تو بیچ بھی دیا کرتا. وہ کیا ہے نا, اس کے یہاں ہمارے پاس ہے, اسے یہ تو معلوم نہیں ہے کہ جنت میری ہے, مگر سامنے والے کو بھی یہ دکھانا ہے کہ جنت میری نہیں, اس کی ہے جو علی کا ہو جائے. ہم سوچتے ہیں علی پتی من نارے بن جانا, علی کے ہو جاؤ تو سوچی پتی من نارے بن جانا ہو جاؤ. میں یہ جملہ خطیبانہ کا فادی میں نہیں کہہ رہا, استدلال ہے, دلیل ہے, مشہور و معروف روایت ہے, علامہ مجلسی نے نقل ہے. ایک شخص کو میدان مکہ میں پیش کیا جائے اور اسے کہا جائے گا کہ تمہارے نام اعمال کے روپ سے یہاں کچھ بھی نہیں ہو, تم نے کبھی پوری زندگی میں ایک نیک کام کیا تھا, امید ہے کہ تمہیں اس کی جزا ملے. چنانچہ پروردگار یہ چاہتا سمجھ رہے, پروردگار یہ چاہتا کہ تمہیں اس کی جزا ملے. تم مانگو کیا مانگو, فرشتوں نے کہا لگا کہ جنت نہیں مانگ, جنت سے جہنم سے نجات نہیں مانگ. اب بتائیے محشر کے میدان میں ہو, ہاتھ سے کوئی ایک نہیں کمائے, یہاں پر بھی امتحان, خدا عرض طلب کا امتحان لیا جا رہا. دیکھو تو مانگنے کا طریقہ کیسا ہے, کہہ دیا جنت مت مانگنا, جہنم سے نجات مت مانگ. مانگنے والا کیا مانگے, محشر میں نیچے کیا چاہیے, یا جہنم سے چھٹکارا یا جنت. مگر مانگنے والا علی والا تھا, فرشتوں سے کہا کہ خدا سے کہو مجھے جنت نہیں چاہیے, مجھے جہنم سے نجات نہیں چاہیے, کبھی کیا چاہیے, سامنے شب ہجرت جب وحی کے رسول بستر رسول سے چھویا تھا اللہ اکبر, اس نے اس طرح سے طلب دے دی, اس نے طلب سے کہا جب وحی کے رسول شب ہجرت بستر رسول سے چھویا تھا, اس رات علی نے جتنی سانسیں لی تھی, جتنی اتنی نام کی نیند کی علی, اس رات علی نے جتنی سانسیں لی تھی, خدا کے بہت ان سانسوں میں سے ایک سانس کا ہوا مجھے دے دے. آئے یہ کا یہ حسن طرف ہے, خدا سے کہو ان سانسوں میں سے ایک سانس کا ثواب مجھے دے دے. اللہ مسجد جی لکھتے ہیں آواز لگائی بھی آئے گی, اور اس کو ہٹو, اسے جنت کے دروازے پر کھڑا کرو, یہ خود تو میں آئے گا ہی, آپ کی دیر کیا ہوئے گا, جنت کی سماعت کرتا ہوا چلا جائے گا. سلامات کرنے کا بات کرنے کا طریقہ چاہیے, سب سے بڑا مسئلہ یہ ہے بات پیش کرنے کا طریقہ چاہیے. تو یہ شیعہ جنت نہیں مانگا کرتا کیوں, جناب مرزا سے پوچھ لو کیوں, سلمان نے پوچھ لیا تھا کس طرح میں رہو گی, کیا جنت کی تمنا تو کیا کرو میں تو رہتی ہوں, یہ مرزا نہیں بول رہی ہے, یہ شیعہ کا عقیدہ بول رہا ہے. جنت میں رکھتا ہو ہماری جنت ماں ہے, ہماری جنت ہے, ہماری جنت ادب ہے. ہم جنت میں رہتے ہیں, ہم جنت الگ نہیں کرتے, جنت میں رہنے سے بہت خوشبو ہوتی ہے. اب کسی خوشبو کی طرف آگے نہ جائے, میں یہی چکر بات کو اس رخ کی طرف ہوگا, ہر انسان جیتا وجدان پاتا ہوگا, خدا کے وجود کو پالتا ہے. میں جب محسوس کی لفظ استعمال کروا, میں اطلاق کی لفظ استعمال کروا, میں بجدان کی لفظ استعمال کروا, علماء کی تشریف کر رہا ہوں, صاحبان علم کی تشریف کر رہا ہوں, شعرا کی تشریف کر رہا ہوں, کیا ہے بجدان کی جگہ. ابھی ہمارے ہندو صاحب نے پورا کلام پڑھ دیا, من کا بچہ محسوس کر دیا کہ محسوس کرتے ہیں کیا مانے, کئی محاسن کرنے کو تو محسوس کرنا پڑتا ہے نا, محسوس کرنا. پانچ طریقے ہیں جن
کے ذریعے سے ہم علم حاصل کرتے ہیں یا پانچ قوتیں ہیں جن کے ذریعے سے ہم علم حاصل کرتے ہیں. انسان کی سات چوٹیوں سے زیادہ سمجھو رہے ہیں, سمجھو رہے ہیں, ان کی رسوئی میں آپ سمجھ رہے ہیں, ان کی رسوئی کے زیادہ کر رہے ہیں, مگر میں کچھ کام کی بات کر رہا ہوں. انسان کے زیادہ سمجھ رہے ہیں اس علم کو حاصل کرنے کا ذریعہ کیا ہے؟ مشہور ہے منتری ہوئے درمیان, مشہور ہے ماہر جہین کے درمیان, وہی حواس کرنا, وہی پانچ کی جن کے ذریعے سے خدا کے قسم اسے بھی ہوا سے کھمتا کہا جاتا ہے. اللہ اسے بھی ہوا سے کھمتا کہا جاتا ہے. ہوا دور بچا ہے, احساس محسوس, محسوسات ایک دم بڑھ جائے گا. اس کے ذریعے سے ہم محسوس کر سکتے ہیں, علم حاصل نہیں کر سکتے. ان کے ذریعے سے محسوس کیا جا سکتا ہے, علم تھوڑی حاصل ہوتا ہے. میں بہت ساری ایسی مثالیں دے سکتا ہوں کہ ان پانچوں میں سے کسی طرح نے آتی ہی نہیں تھی. بھائی آپ کے ذریعے سے آپ چھو کر محسوس کر رہے ہیں نا, کہ سرف ہے, نرم ہے, گرم ہے, سرد ہے, یہ آپ کے ذریعے سے محسوس ہوتا ہے. آنکھوں کے ذریعے سے دیکھ کر محسوس کرتے ہیں, گورے ہیں, کالے ہیں, گرڈو ہے, سرف روح ہے, کیا ہے, یہ آپ کو ذریعے سے معلوم ہوگا. پھر طرح کا بچے رہے کان کے ذریعے سے آپ سن رہے ہیں اس وقت, تو کان کے ذریعے سے علم نہیں حاصل ہو رہا, محسوس ہو رہا ہے, احساسات ڈیولپ ہو رہے ہیں. مولا کائنات نے علم کو بانٹ دیا, علم مطلوب اور علم مطلوب سنا ہوا علم اور طبیعت میں شریک پایا ہوا ہے, دونوں میں بڑا فرق ہے. سنا ہوا علم کسی کام کا نہیں ہوگا, سنا ہوا علم کسی کام کا نہیں ہوگا. خود مولا کہنا تھا تو علم مطلوب ہو جائے گی, سننے کے لیے نہیں حاصل ہوگا, سن کر سن کر علم نہیں حاصل ہوتا, محسوسات کے ساتھ کر سمجھو رہے ان حواس سمجھنا کے ذریعے سے ہم جو کچھ بھی حاصل کرتے ہیں اسے محسوسات کہا جا سکتا ہے, علم نہیں کہا جا سکتا. کیوں؟ اس لیے اتنا تو جانور بھی کر لیتے ہیں, پتہ نہیں میری بات پہنچی یا نہیں, اتنا تو جانور بھی کر لیتے ہیں. کیوں؟ میں نے بلایا آپ آ گئے, میں ایسے سینکڑوں جانور دکھا دوں گا جو ان کا چرواہا ہمیں بلاتا ہے وہ آ جائے. آپ نے محسوس کیا آپ آ گئے, اس نے بھی محسوس کیا آپ آ گئے. تو یہ قوت ہے جسے سارے ماہرین نے علم کہہ رہے ہیں کہ علم حاصل کرنے کا ذریعہ دیو, علم حاصل کرنے کا ذریعہ یہ نہیں, یہ محسوس کرنے کا ذریعہ ہے. علم کیسے حاصل ہو رہا ہے؟ میں راستے سے جا رہا ہوں, میں نے راستے میں درخت دیکھا, علم کیا ہوگا, دوسرے علم کیا ہے؟ میں نے یہ درخت دیکھا, میرے بچے نے پوچھا بابا یہ کیا ہے؟ میرے گھر کا درخت ہے. کس چیز کا درخت ہے؟ کیلے کا درخت. اب وہ بچہ کہا آنکھوں سے انہوں نے محسوس کیا اس درخت کو, سمجھو رہے درخت کو محسوس کیا. مجھے انصاف سے بتائیے یہ درخت ابھی ان کی آنکھوں نے محسوس کیا تھا, مگر جب میں گھر آئے تو میں نے اس سے پوچھا بیٹا تم نے کیا دیکھا؟ اس نے کہا بابا کیلے کا درخت. کیا اس کی آنکھوں میں اتنی قوت تھی کہ اس کیلے کے درخت کو اپنی آنکھوں میں جیب کر کے گھر تک لے آئے؟ اتنی قوت تھی کہ نہیں, اتنی قوت آنکھوں میں نہیں ہے. تاکہ کو نہ ہو گیا نا کہ جہاں یہ باہر کی خارجی چیزیں الگ الگ نام رکھتی ہیں, سب سنتے ذہن بن جاتی ہے تو گھر آ کر وہی علم کہلاتی ہے. جزو ذہن بنانے کا ذریعہ ہے اور آنکھوں نے اسے جزو ذہن بنایا محسوس کیا, لیکن یہ گھر آ کر اس نے درخت بتایا. اب کیا مجھے بتایا کہ میرے ذہن میں بھی ایک طرح, اس کے ذہن میں بھی ایک طرح, دونوں کے ذہن میں درخت نہیں ہے, دونوں کے ذہن میں علم ہے. یہ درخت نہیں ہے, درخت تو خالی میں ہے جسے آنکھوں نے محسوس کیا تھا, جو ذہن میں ہے وہ درخت کا علم ہے.
توجہ رہتی ہے علم وہ درخت کا علم ہے یہ علم بنتا کہتے ہیں یہ علم بنتا ہے قوت بولنے کا توجہ رکھ یہ علم بنتا ہے قوت بولنے کا دیکھیے آج کی طرح میں وہی بیان بازی جو میں کر رہا ہوں میں کر سکتا رہا ہوں آج کی طرح جو ماشاء اللہ آپ بھی کچھ اور قرآن اور زیادہ کرتے رہتے مگر میں چاہتا ہوں کہ میں کچھ میسج دے کر رہا ہوں پہلی مطلب آپ کے کر رہا ہوں جو اپنے گھر پر لے کر آیا وہ آنکھوں سے نہیں لے کر آیا وہ اپنی قوت بولنے کا لے رہا ہے ایک شے ایک قدم آگے بڑھی میں سلطان کی دنیا سے نکلا قوت ادراک میں داخل ہو گیا اب ادھر آباد کی دنیا میں داخل ہوا تو وہ ممتاز ہوا حیوانوں میں کیونکہ حیوانوں میں میں سلطان پوچھ کر رکھے گا اسے ممتاز کیا قوت مدرے کا قوت مدرے کا تو عقل کہتے ہیں یہی قوت مدرے کا اسے عقل کہا جاتا عقل انسان کے وجود کی ایک جہد کا نام ہے پورے انسان کا وجود نہیں ہے انسان کے پورے وجود کی ایک جہد ہے اب جہاں علم پروان چڑھتا ہے علم جہاں پروان چڑھے اسے عقل کہا جاتا اب آپ نے مولانا آپ انگلی گفتگو تو کر رہے ہیں اس میں بدائے کرا لیکن اسی میں بدائے ہو رہا ہے میں نے کہا کیا آواز سے علم حاصل نہیں ہوتا قوت مدرکا سے علم حاصل ہوتا اب کہیں کیسے میں جو آواز لگا رہا ہوں یا جو بیان دے رہا ہوں اس سے آپ کیا محسوس کر رہے ہیں سمجھو رہے اس سے آپ کیا محسوس کر رہے ہیں کئی مطلب بول رہے ہیں کہ مولانا کی آواز بڑی سخت ہے یا بڑی نرم ہے یہ لڑکا بڑا خوشگوار ہے یہی سمجھ مجھے حساب سے بتائیے دنیا میں کسی کے کان کی ٹیکنالوجی اتنی مضبوط ہے کہ جو اپنے کان کے ذریعے سے یہ پتا لگا لے کہ جو لفظ استعمال لگ رہے ہیں وہ مہمانی لفظ ہے یا بے مانی لفظ ہے پتا نہیں میری بات پہنچی ہے نہیں ہم کانوں کے ذریعے سے آواز کی سختی اور نرمی کو محسوس کر سکتے ہیں لیکن لفظ بامانی ہے یا بے مانی ہے نہیں ہوتا یہ محسوس مدرے کا تو ہوتا ہے تو انسانوں کا راستہ ہے جانوروں کا نہیں جانوروں کے پاس محسوسات ہوتے ہیں انہیں اس کا مطلب نہیں کہ بلانے والا بامانی لفظ سے بلا رہا ہے یا بے مانی لفظ سے بلا رہا ہے کوئی خاص لڑکے سے معلوم ہے وہ لڑکا دیکھتے ہیں اور آ جاتے ہیں انسان وہ ہوتا ہے مالی دکان سے آتا ہے بے مالی دکان سے نہیں آتا دنیا کا مسلمان بتائے رسول کی دکان بامانی ہوتی ہے یا بے مانی ہوتی ہے مجھے پتا نہیں میں پہنچا سکا یا نہیں پہنچا سکا رسول کی دکان بامانی ہے یا بے مانی اس کو محسوس وہ کرے گا جس کے پاس عقل ہو اب جو رسول کے قریب رسول کی پکار سن کر آتا جائے سمجھتے جانا اتنا ہی عقل والا ہے کتنا رسول کی پکار سن کر جاتا جائے سمجھنا جانوروں کی فہرست میں آئے ابھی اس کے اندر قوت مدرے کا کر جب نس میں ہوا ہی نہیں محمد انسانوں کا خاصہ ہے جن کے پاس عقل ہوتی ہے وہ بامانی پکار کی طرف جاتے ہیں بے مانی پکار کی طرف مگر ہمارے یہاں بے مانی دکھ تو زیادہ ہوتی ہے ہمارا علم اب انسان سے بتائیے ہمارے یہاں بچہ پیدا ہوا ہم نے کہا کہ بیٹا یہ آپ کا جگہ رکھتے ہیں آپ بتائیے پڑھنے والے سے آپ سمجھیں گے یا پڑھانے والے انسان سے بتائیے جو بچہ پیدا ہوا اس کو اگر کوئی پڑھانے لگے بیٹا آدمی کے اللہ تیز بھائی تیز پڑھا تیز جاری مرمرا آپ کا دل چاہے گا پڑھانے والے کا مرمرا بنا دیا کیوں اسے کیوں بنا رہے ہو یہ ابھی پڑھ نہیں سکتا کیوں شعور جب نہیں ہوا پتا نہیں میری بات پہنچ رہی ہے نہیں ابھی شعور جب نہیں ہوا تو ہمارا علم جو ہے نا وہ محتاج ہے شعور کا لیکن میں بتانا چاہ رہا ہوں آپ سننے کے لیے آنا چاہے
تو میں بات آگے بڑھاؤں گا. ہمارا علم محتاج ہے شعور کا. شعور جب لگ ہوگا احساس مندر کے آئے گا سب علم ہم دے سکیں گے. بچپنے میں نہیں مل رہے گی. جب بچپنا ذرا سا آپ میری طرح مطلب ہے میری طرح مطلب ہے ان شاء اللہ میری آواز آپ سراج پر محمد زمانے کا بھی ہوتا ہے. ایک خاص زمانہ جب تک عبور ہم نہیں کریں گے ہم سلوار پڑھیں گے.